قربان تیرے سوگ پہ میرے مولا ہر خوشی میری سانسوں میں عذاب میری دھڑکن میں بکا تیرا غم غم کر جلو سے اربعین کے اندر ہمارے ساتھ موجود ہیں عالمی شہرت نوحہ خان شاعر اہل بیت جناب کاشف رضا جعفری صاحب، ان سے جانتے ہیں کہ آج اربعین کے جلوس میں وہ یہاں تشریف لائے ہیں اور کیا تاثرات پیش کرنا چاہتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہاں 2017 اربعین کے جلوس میں موجود ہوں اور ماشاءاللہ مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں موجود ہے، اور میں اس موقع پر بس ایک شعر پڑھنا چاہوں گا کہ آغاز انقلاب ہے ماتم حسین کا، آغاز انقلاب ہے ماتم حسین کا، ہر ظلم کے خلاف ہے ماتم حسین کا.